حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخ کی بدترین جگہ پہ وہ عورتیں ہوں گی جو بے پردہ ہو کر گھومتی ہیں۔ بی بی خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا نے فرمایا، عورت کے لیے بہترین زیور پردہ ہے، اور پردے دار عورتیں جنت میں میری بیٹی فاطمہ کے ساتھ ہوں گی۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، ایک بے پردہ عورت کی مثال ایسے ہے جیسے وہ میرے قتل میں شامل ہو۔ خاتون جنت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے فرمایا، بے پردہ عورتوں کی شفاعت میں فاطمہ نہیں کروں گی۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، عورت کا پردہ کرنا شہید کے خون سے افضل ہے۔ بی بی کلثوم سلام اللہ علیہا نے فرمایا، زیادہ تر گناہوں کی شروعات عورت کے بے پردہ ہونے سے ہوتی ہے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اس عورت کی نماز قبول نہیں کرتا جو بالغ ہونے کے بعد بھی پردہ نہیں کرتی۔ جب بازار شام میں بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا قیدی تھی، تو بی بی سکینہ نے کہا، میں بازار میں بے پردہ کیسے جاؤں پپھی اماں؟ بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے فرمایا، جب عورتیں مجھے بازار شام میں پتھر مار رہی تھی، مجھے اس وقت سے بھی زیادہ تب تکلیف ہوتی ہے جب کوئی ہمارے چاہنے والی بازار میں بے پردہ ہو کر گھومتی ہے۔